بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو، توبہ کی قبولیت کے لئے دعا. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرے تو پیارے دوستو، اس شخص کو چاہیے کہ یہ دعا پڑھے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کرے، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرمائے گا. پیارے دوستو، قرآن پاک کی بہت ہی پیاری سی آیات ہے. آپ جب اس کو پڑھ کر دعا کا اہتمام کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ کو قبول فرمائے گا. وہ کون سی دعا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. پیارے دوستو، یہ دعا پڑھ کر، کلمات پڑھ کر، اس کے بعد دعا کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام توبہ کو قبول فرمائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.